بسم الله الرحمن الرحيم. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. اگر کچھ چاہیے دنیا تو لگ جاؤ ان لوگوں کے ساتھ جو صبح اور شام اللہ کو پکارتے ہیں، ان لوگوں کے ساتھ بیٹھو، وہ علماء ربانیین، وہ اللہ کو یاد کرنے والے، وہ اللہ ذوالجلال کی معرفت حاصل کرنے والے، ان کے ساتھ جڑے رہو، ان سے آنکھیں نہ پھیرو، کیا ہوگا؟ ان کے ساتھ جڑے رہو گے، رحمت کے حصے دار بنتے رہو گے، جو رحمت کا نزول ہوگا وافر حصہ تمہیں بھی نصیب ہو جائے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کا دن ہوگا، حسرت کا دن ہوگا، اس دن حسرت صرف ان لوگوں کی ہوگی جن کا دل غافل ہوگا. مومنوں کو خوشی ہوگی جب ان کے سامنے موت ذبح کر دی جائے گی کہ آج کے بعد موت نہیں آنی. اور غافل اور وہ لوگ جو دین میں شک کرنے والے تھے، وہ لوگ جو اللہ کے وعدوں کو سچا سمجھنے والے نہیں تھے اور جو کافر تھے، ان کو حسرت ہوگی، آج موت ذبح ہو گئی ہے. اگر ان کو کبھی اس دن موت آتی تو حسرت کی وجہ سے آتی، غم کی وجہ سے آتی کہ موت ذبح ہوگی، اب صرف عذاب ہی سہنا، موت ہی نہیں آنی.